استاد اپنے ذہن کے دریچوں کو واہ کر لیے، آپ کا مہمان خطیب چند لمحوں میں آپ کے درمیان تشریف لانے والے ہیں جو شیعہ کالج کی زمین پہ تشریف لا چکے ہیں۔ آئیے، میں چاہتا ہوں کہ اپنے ذہنوں کو اپنے مہمان خطیب کے لیے آمادہ کر لیے، تو میں چاہتا ہوں کہ چار مصروں کے ذریعے شعر کو آواز دے دوں، کیونکہ یہاں پر خاموش بیٹھنا، اس فرش پر جہاں ولایت کا سوال ہو وہاں تو بالکل خاموش نہیں بیٹھنا چاہیے۔ یہ عزیزو، ابھی آپ کو ولایت کے جامع میں بھرپور توانائی بخشیں گے علامہ مرتضیٰ مہندی صاحب۔ آئیے، میں چار مصرے پیش کرتا ہوں کہ سانس لیتا ہوں تو جنت کی ہوا آتی ہے، سانس لیتا ہوں تو جنت کی ہوا آتی ہے، دل دھڑکتا ہے تو ماتم کی صدا آتی ہے۔ سانس لیتا ہوں تو جنت کی ہوا آتی ہے، دل دھڑکتا ہے تو ماتم کی صدا آتی ہے۔ قبر میں بولے ملک کیا تو اٹھاتا تالم، قبر میں بولے ملک کیا تو اٹھاتا تھا عالم، تیری میت سے تو خوشبو وفا آتی ہے۔ سانس لیتا ہوں تو جنت کی ہوا آتی ہے، دل دھڑکتا ہے تو ماتم کی صدا آتی ہے۔ قبر میں بولے ملک کیا تو اٹھاتا تھا عالم، تیری میت سے تو خوشبو وفا آتی ہے، تیری میت سے تو خوشبو وفا آتی ہے۔ بیداری کا ثبوت دیے عشق مولا میں گوہر رول دیے جاتے ہیں، عشق مولا میں گوہر رول دیے جاتے ہیں، یا تحفے مجھے انمول دیے جاتے ہیں۔ عشق مولا میں گوہر رول دیے جاتے ہیں، یا تحفے مجھے انمول دیے جاتے ہیں۔ ہاتھ ماتم کے لیے قبر میں آزاد رہیں، ہاتھ ماتم کے لیے قبر میں آزاد رہیں، اس لیے بندے کفن کھول دیے جاتے ہیں۔ ہاتھ ماتم کے لیے قبر میں آزاد رہیں، اس لیے بندے کفن کھول دیے جاتے ہیں۔ میں معتبرانہ گزارش کرتا ہوں شاعر اہل بیت جناب انجم قدیری صاحب کو تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں اپنا منظوم نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ اول دو خطات، اس کے بعد پھر ایک مطلع چند اشعار اور نعرہ خلوات بھیجیں گے حضرات۔ علی ابن ابی طالب کے در کی نوکری کیا ہے، علی ابن ابی طالب کے در کی نوکری کیا ہے، ضروری ہے یہاں اس بات کی تفصیل ہو جانا۔ علی ابن ابی طالب کے در کی نوکری کیا ہے، ضروری ہے یہاں اس بات کی تفصیل ہو جانا۔ میں نوکر ہوں علی کا یہ بہت آسان ہے کہنا، میں نوکر ہوں علی کا یہ بہت آسان ہے کہنا، مگر ممکن نہیں انسان کا جبریل ہو جانا۔ میں نوکر ہوں علی کا یہ بہت آسان ہے کہنا، مگر ممکن نہیں انسان کا جبریل ہو جانا۔ کہ دنیا کی ہر کتاب کا عنوان بن گیا، دنیا کی ہر کتاب کا عنوان بن گیا، انجم یہ معجزہ میری پہچان بن گیا، انجم یہ معجزہ میری پہچان بن گیا۔ کہ دروازے علی پلیے کاسے مراد، دروازے علی پلیے کاسے مراد، آیا تھا بھیک مانگنے سلطان بن گیا۔ دروازے علی پلیے کاسے مراد، آیا تھا بھیک مانگنے سلطان بن گئے۔ حضرات، یہ ایک مطلع چند اشعار سماعت فرمائیں، بطور خاص دیکھیں گے، ایک اور نعرہ خلوات بھیجیں گے۔ کہ منفرد یہ بھی تیرے در کی فضیلت ہو گئی، منفرد یہ بھی تیرے در کی فضیلت ہو گئی، ہر ضرورت مند کی پوری ضرورت ہو گئی۔ منفرد یہ بھی تیرے در کی فضیلت ہو گئی، ہر ضرورت مند کی پوری ضرورت ہو گئی۔ کہ میں در حیدر سے تھوڑی سی اٹھا لایا تھا خاک، میں در حیدر سے تھوڑی سی اٹھا لایا تھا خاک، بادشاہی میں میری تبدیل غربت ہو گئی۔ میں درے حیدر سے تھوڑی سی اٹھا لایا تھا خاک، بہت اچھا ہے، بادشاہی میں میری تبدیل غربت ہو گئی، بادشاہی میں میری تبدیل غربت ہو گئی۔ حضرت شیر سماعت فرمائیں گے،
ایک اور نعرہ سلوات بھیجیں گے حضرات، کہ دیکھ کر مولا علی کے علم کا یہ اختیار، دیکھ کر مولا علی کے علم کا یہ اختیار، معجزے بولے میری آنکھوں کو حیرت ہو گئی، دیکھ کر مولا علی کے علم کا یہ اختیار، معجزے بولے میری آنکھوں کو حیرت ہو گئی، کہ جب علی کے پاک ہوٹوں کا سہارا مل گیا، جب علی کے پاک ہوٹوں کا سہارا مل گیا، سورہ سورہ ہو گیا اور آیت آیت ہو گئی، جب علی کے پاک ہوٹوں کا سہارا مل گیا، سورہ سورہ ہو گیا اور آیت آیت ہو گیا، شیر سماعت فرمائیں گے کہ حشر کے آثار چہروں پر نظر آنے لگے، حشر کے آثار چہروں پر نظر آنے لگے، آپ کی مدحوثنا مولا قیامت ہو گئی، حشر کے آثار چہروں پر نظر آنے لگے، آپ کی مدحوثنا مولا قیامت ہو گئی۔